بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو ویورز، آج میں جو آپ کے لیے گاڑی لے کر آیا ہوں یہ ہے ہونڈا سیوک ایکس ای۔ ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 2005 ماڈل ہے، جبکہ ویورز گاڑی کی رجسٹریشن 2006 میں کرائی گئی ہے، یعنی آن ورڈز یہ گاڑی 2006 کے بعد استعمال میں آئی ہے۔ آج میں آپ کو اس گاڑی کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا۔ گاڑی کے بارے میں مکمل ڈیٹیل دینے سے پہلے ایک چھوٹی سی درخواست، آپ نے اگر ابھی تک ہمارا چینل نہیں سبسکرائب کیا تو آپ نے ہمارا چینل شان سیلر ضرور سبسکرائب کر لینا، ساتھ لگی گھنٹی کے نشان کو لازمی سے پریس کر لینا ہے تاکہ آپ کو اس طرح کی کار سیل سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز بلا ناغا موصول ہوتی رہیں۔ تو پھر چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب۔ ویورز، آج کی جو گاڑی ہے یہ ہے ہونڈا سیوک ایکس ای۔ ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 2005 ماڈل ہے۔ اب اگر ویورز گاڑی کی مائلیج کی بات کی جائے تو یہ گاڑی 2,25,000 کلو میٹر اپنی مائلیج کمپلیٹ کر چکی ہے۔ گاڑی کی اگر فیول کی بات کی جائے تو یہ گاڑی پیٹرول پہ ہے۔ اب اگر ویورز گاڑی کی کنڈیشن کی بات کی جائے تو کنڈیشن وائز گاڑی جو ہے بالکل نیٹ اینڈ کلین کار ہے۔ گاڑی پہ آپ کو ایکسٹیریئر وائز باڈی پہ کسی قسم کا کوئی بھی اسپاٹ یا کوئی بھی نشان وغیرہ نہیں نظر آتا۔ ایکسٹیریئر وائز گاڑی جو ہے بالکل نیٹ اینڈ کلین کار ہے، بالکل منٹ کنڈیشن کار ہے۔ گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ گاڑی کا روف اور پلر وغیرہ جو ہے جینون ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی جو ہے گاڑی کی دونوں سائڈس کمپلیٹ فریش شاور کرائی گئی ہیں ڈیو ٹو فریش لک۔ گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ گاڑی کسی قسم کے کوئی بھی چھوٹے یا بڑے ایکسیڈنٹ وغیرہ میں انوالو نہیں رہی ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی میں نیو ٹائر اور لائے رمز وغیرہ انسٹال ہیں۔ اوور آل گاڑی کا جو ایکسٹیریئر ہے نیٹ اینڈ کلین ایکسٹیریئر ہے۔ ویورز، اگر گاڑی کے انٹیریئر کی بات کی جائے تو انٹیریئر وائز یہ گاڑی جو ہے پاور سٹیرنگ اور پاور ونڈوز کے ساتھ ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی میں اینڈرائڈ کی ایل سی ڈی وتھ بیک کیم وغیرہ انسٹال ہے۔ گاڑی کے اگر ٹرانسمیشن کی بات کی جائے تو یہ گاڑی مینول ٹرانسمیشن کے ساتھ ہے۔ گاڑی کا اے سی ہیٹر وغیرہ جو ہے ورکنگ حالت میں ہے۔ ویورز، انٹیریئر وائز یہ گاڑی جو ہے 100% اپنی جینون سیلوں میں ہے، 100% اپنی جینون کنڈیشن میں ہے۔ اب اگر ویورز گاڑی کے بیک ٹرنک کی بات کی جائے تو گاڑی کا جو بیک ٹرنک ہے یہ بھی آپ کو 100% اپنی جینون سیلوں میں دیکھنے کو مل جاتا ہے۔ ویورز، ایکسٹیریئر وائز بھی گاڑی جو ہے بالکل نیٹ اینڈ کلین کار ہے۔ گاڑی کے اگر انجن کی بات کی جائے تو ویورز یہ گاڑی D17 انجن کے ساتھ ہے۔ گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ گاڑی کا جو انجن ہے واٹر تھروئنگ انجن ہے۔ میکینیکلی گاڑی 100% فٹ ہے۔ میکینیکلی گاڑی میں کسی قسم کا کوئی بھی کام ہونے والا نہیں ہے۔ گاڑی کی تمام سسپینشن 100% اوکے ہے اور ورکنگ حالت میں ہے۔ ویورز، اب اگر گاڑی کے ڈاکومنٹس وغیرہ کی بات کی جائے تو گاڑی کی جو فائل اور کاپی ہے بالکل اوریجنل ہے اور ان کے پاس اویلیبل ہے۔ گاڑی کی اگر رجسٹریشن کی بات کی جائے تو ویورز یہ گاڑی جو ہے لاہور نمبر پر رجسٹرڈ ہے، جبکہ ویورز گاڑی کی جو لوکیشن ہے فیصل آباد پنجاب پاکستان کی ہے۔ گاڑی کی پرائز کی بات کی جائے تو اس گاڑی کی جو کالنگ پرائز مانگی گئی ہے یہ تقریباً 10,85,000 روپے اس گاڑی کی کالنگ پرائز ہے۔ اور گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ آپ اپنے ساتھ ڈینٹر، پینٹر یا کوئی بھی ایکسپرٹ بندہ لا سکتے ہیں اور گاڑی کی مکمل تسلی کے بعد گاڑی کی ڈیل کر سکتے ہیں۔ گاڑی کی پرائز تھوڑی بہت اوپر نیچے بھی ہو سکتی ہے۔ تو ویورز، آپ کو اگر یہ گاڑی پسند ہے اور آپ یہ گاڑی لینا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں نے گاڑی کے اونر کا کانٹیکٹ نمبر ایڈ کر دیا ہے، آپ اس نمبر پر کال کر کے گاڑی کے مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویورز، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ویورز، آپ نے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لینا ہے اور ساتھ لگی گھنٹی کے نشان کو لازمی سے پریس کر لینا ہے تاکہ آپ کو اس طرح کی کار سیل سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز بلا ناغا موصول ہوتی رہیں۔ تو ویورز، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی گاڑی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔